يعني المرسى ابو العباس كده عنده فيها تعبان خالص. السلام عليكم. سبحان الله سبحان الله. یہ حضرت ابو العباس مرسی رضی اللہ عنہ کے مزار پاک ہے جو کہ امام بوسیری رضی اللہ عنہ کے شیخ اور استاد ہیں. بوسیری رضی اللہ عنہ بہت ہی مشہور بزرگ, انہوں نے قصیدہ بردہ شریف لکھی ہے اور الحمدللہ ہم لوگوں کو ان کی زیارت پہ, ان کے مزار پاک پہ زیارت کا شرف حاصل ہو رہا ہے. یہاں بغل میں امام بوسیری رضی اللہ عنہ کی مزار پاک ہے, اس مسجد کے بغل میں. الحمدللہ بہت ہی مبارک سفر ہے, ماشاء اللہ ہم لوگ زیارت کر رہے ہیں یہاں پہ. السلام علیکم.